دشمن مسلک کیجیے سنتے رہے کیونکہ سید صاحب بہت ہی اچھے انداز میں بہت ہی اچھے لب و لہجے کے ساتھ بہت ہی عمدہ عمدہ اشعار ہم لوگوں کی سماعتوں کے حوالے کر رہے ہیں، ہے کہ نہیں؟ مریض عشق کو خاک شفا تقسیم کرتا ہے، مدینہ میرے آقا کا دوا تقسیم کرتا ہے، بول تو محبت سے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت کی آمد ہونی والی ہے تھوڑی دیر میں۔ مریض عشق کو خاک شفا تقسیم کرتا ہے، مدینہ میرے آقا کا دوا تقسیم کرتا ہے، مدینے سے خزانہ عشق کا آتا ہے بھارت میں، بریلی سے میرا احمد رضا تقسیم کرتا ہے، مدینے سے خزانہ عشق کا آتا ہے بھارت میں، بریلی سے میرا احمد رضا تقسیم کرتا ہے، اور ہمیں عشق کا درس کس نے دیا ہے؟ خدا کا وہ مقبول بندہ رضا ہے، یہ اس پر میرے مصطفیٰ کی عطا ہے، جو احمد رضا اعلی حضرت بنا ہے، وہ تقوی میں فتوے میں سب سے جدا ہے، رضا میرے آقا کا ایک معجزہ ہے، کرے کوئی آقا کی توصیف ایسے، رضا نے بیان کی ہے تعریف جیسے، بہت سے علوموں کا مالک رضا ہے، وہ یوں ہی نہیں اعلی حضرت بنا ہے، بہت سے علوموں کا مالک رضا ہے، وہ یوں ہی نہیں اعلی حضرت بنا ہے، ارے منکرو اس کا معیار دیکھو، فقط علم کا اس کا کردار دیکھو، وہ خوشبو سے سید کو پہچانتا تھا، وہ عظمت بھی سادات کی جانتا تھا، دلوں میں محمد کی الفت بسایا، اس